سے زندہ کر دیا، جنہیں حضرت خواجہ زندہ پیر رحمت اللہ تعالی علیہ کہتے ہیں۔ میں اللہ کریم کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اللہ کریم نے مجھے پھر ایک مرتبہ اس دربار کی حاضری عطا فرمائی۔ میں آپ سب کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ اللہ نے آپ کو اپنے کامل ولی کے دروازے پہ آنا نصیب فرمایا، اور میں آپ سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ کو ایک ایسے چہرے کی زیارت ہو رہی ہے کہ جس کا چہرہ دیکھنا بھی جیسے ولی کا چہرہ دیکھنا بھی عبادت ہے۔ حضرت بادشاہ صاحب مدہ ذلہ العالی بزم محبت کی صدارت فرما رہے ہیں، اور اس دربار کی رونق، میں کہہ رہا تھا آتے ہوئے میرے ساتھ جو دوست تھے ان سے کہ گھنکول شریف کی رونق بلا شبہ حضرت زندہ پیر کا فیضان ہے، لیکن ہر جگہ پر اللہ تعالیٰ ایک روحانیت کا مقناطیس رکھتا ہے۔ گھنکول شریف میں حبیب اللہ شاہ صاحب کی حیثیت ایک مقناطیس کی طرح ہے کہ پوری دنیا سے لوگ ایک مقناطیس کی طرف کھینچے چلے آتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ پیر حبیب اللہ شاہ صاحب کو بھی مزید برکات سے نوازے، اور اس دربار کا فیضان یوں ہی بڑھتا چلا جائے، یوں ہی پھیلتا چلا جائے، یوں ہی جو یہاں پر آئے اللہ اور اس کے رسول کی محبت سے اپنی جھولی بھرتا چلا جائے۔ الحمدللہ حضرت زندہ پیر کے عرس پہ یہ لاکھوں کا اجتماع، یہ میں جو ٹی وی پہ دیکھ رہے ہیں ان کے لیے کہہ رہا ہوں، یہ لاکھوں لوگ وہ ہیں جو آپ کو یہاں نظر آ رہے ہیں، اسی طرح باہر بھی ہجوم ہے۔ یہ لاکھوں کا اجتماع الحمدللہ اس بات کا ثبوت دے رہا ہے کہ یہ لاکھوں دل ہیں جن دلوں کو زندہ پیر نے اللہ اور اس کے رسول کی محبت سے زندہ کر رکھا ہے، اور زندہ پیر کا کام بولتا ہے۔ یاد رکھنا، یہ خانقاہ وہ خانقاہ ہے جنہوں نے اپنا مشن صرف باتوں کی یا نعروں کی حد تک محدود نہیں رکھا، جنہوں نے الحمدللہ کام کر کے دکھایا ہے، جنہوں نے لوگوں کی زندگی بدل کے دکھائی ہے، جنہوں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کے پیغام عام کر کے دکھایا ہے، جنہوں نے پوری دنیا میں لوگوں کو اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جوڑ کے دکھایا ہے۔ اس خانقاہ کا کام دنیا کے کسی کونے میں بھی چلے جاؤ بولتا نظر آتا ہے الحمدللہ۔ گھنکول شریف میں آ کر نا جو آیات ذہن میں آتی ہیں، جب اس مقام پہ بندہ آتا ہے، اس وادی میں آتا ہے جہاں ہوائیں بھی اللہ کا ذکر کر رہی ہوتی ہیں، جب بندہ اس وادی میں آتا ہے جہاں کی پہاڑیاں بھی اللہ کا ذکر کر رہی ہوتی ہیں، جب بندہ اس وادی میں آتا ہے، گھنکول شریف کی وادی میں آتا ہے، دیکھو نا ذرا آج کتنی جگہیں ہیں جہاں پر کہیں غیر شرعی رسومات ہو رہی ہے، کہیں چار بندے اکٹھے ہو جائیں وہاں غیر شرعی رسومات شروع ہو جاتی ہیں۔ میں چیلنج کر کے کہتا ہوں، گھنکول شریف کا یہ ہزاروں کا نہیں، یہ کلومیٹرز میں پھیلا ہوا لاکھوں کا اجتماع ہے، تمہیں یہاں ایک غیر شرعی رسم بھی نظر نہیں آئے گی۔ یہاں جو آئے گا اس کو کسی اور اٹریکشن کا نہیں بلایا جاتا، یہاں جو آئے گا وہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا ذکر کرتا نظر آئے گا، یہاں جو آئے گا وہ اللہ کا ذکر کرتا نظر آئے گا، یہاں جو آئے گا وہ اللہ کی اور رسول کی اور زندہ پیر کی محبت میں ڈوبا ہوا نظر آئے گا۔ میں جب بھی گھنکول شریف آتا ہوں نا، مشائخ تشریف فرما ہے اسٹیج پہ، علماء بھی جلوہ گر ہیں، میں جب بھی گھنکول شریف کی اس وادی میں آتا ہوں میرے ذہن میں ایک آیت آتی ہے، صبغت اللہ، اللہ کریم فرماتا ہے ان پر اللہ کا رنگ ہے۔ جب بھی میں یہاں آتا ہوں مجھے یہ آیت ذہن میں نظر آتی ہے، کیونکہ یہاں ہر طرف مجھے اللہ کا رنگ نظر آتا ہے۔ اللہ نے فرمایا صبغت اللہ، ان پہ اللہ کا رنگ ہے۔ اب امام قرطبی اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے کہتے ہیں صبغت اللہ، وہ فرماتے ہیں یا اللہ کے مراد سے رنگ کیا ہے، اللہ کے رنگ سے مراد کیا ہے، وہ کہتے ہیں اے دین اللہ، اس سے مراد اللہ کا دین ہے۔ یعنی جب کوئی اللہ کا دین میں آتا ہے، جب کوئی اسلام میں آتا ہے، پھر وہ کامل ایمان والا بنتا ہے۔ امام قرطبی کہتے ہیں وہ اللہ کے ذکر میں مصروف ہو جاتا ہے، وہ اللہ اور اس کے رسول کی یاد میں مستغرق ہو جاتا ہے، اللہ اور اس کے رسول کے ذکر میں مستغرق ہو جاتا ہے، اللہ اور اس کے رسول کے ذکر میں مصروف ہو جاتا ہے۔ پھر امام قرطبی کہتے ہیں وہ اللہ کی صفات سے متصف ہونا شروع ہو جاتا ہے، یہاں تک کہ امام قرطبی کہتے ہیں وہ اللہ کی صفات کا مظہر بن جاتا ہے۔ امام قرطبی کہتے ہیں یہ جو مقام ہے نا کہ جب بندہ اللہ کی صفات کا مظہر بن جاتا ہے، جیسے جس صاحب عرس کے مزار پہ ہم حاضر ہیں، جب اللہ کی صفات کا مظہر بندہ بن جاتا ہے تو اللہ فرماتا ہے صفات اللہ، یہ ہمارے رنگ میں رنگ گیا ہے، اس پر اللہ کا رنگ چڑھ گیا ہے، اس پر اللہ کا رنگ چڑھ جاتا ہے۔ اور امام واقعی کہتے ہیں جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام، جب اللہ کریم نے یہ ارشاد فرمایا صفات اللہ، اللہ کا رنگ، تو فرماتے ہیں اس سے مراد یہ ہے الزم الدین اللہ، کہ اللہ کے دین کو مضبوطی سے تھام لو، جو اللہ کے دین کو مضبوطی سے تھامتا ہے صفات اللہ، اس پہ اللہ کا رنگ چڑھ جاتا ہے، اس پر اللہ کا رنگ چڑھ جاتا ہے۔ آج جو صاحب عرس کی محبت میں یہ لاکھوں لوگ گھنکول آئے ہیں،
آج جو لاکھوں لوگ گنگول شریف سے عقیدت رکھتے ہیں, آج جو دنیا کا کوئی ملک ایسا نہیں ہے جہاں زندہ پیر کے نام لینے والے نہیں ہیں, کبھی سوچا ہے کہ یہ زندہ پیر کو مقام ملا تو ملا کیسے؟ کبھی سوچا ہے زندہ پیر اس مقام پہ پہنچے تو پہنچے کیسے؟ آؤ میں بتاتا ہوں, میں نے جتنا پیر حبیب اللہ شاہ صاحب سے زندہ پیر کے بارے میں سنا, میں نے دنیا بھر میں زندہ پیر کے خلفاء سے جتنا زندہ پیر کے بارے میں سنا, میری ملاقات نہیں ہے لیکن میں نے زندہ پیر کی سیرت کو جتنا کتاب میں پڑھا مجھے ایک ہی چیز نظر آئی, جو ان کے پاس آتا وہ اس کو تلقین کرتے کہ شریعت مطہرہ کو تھام لو, جو ان کے پاس آتا وہ اس کو تلقین کرتے کہ اللہ کا ذکر شروع کر دو, جو ان کے پاس آتا وہ بے نمازی ہوتا تو نمازی بن جاتا, اگر وہ رسول اللہ کی شریعت سے دور ہوتا تو شریعت مطہرہ کو اپنا لیتا. کیا آپ میری بات کی گواہی دیتے ہیں یا نہیں دیتے؟ جو زندہ پیر کے ساتھ لگتا اس کا دل اللہ کی محبت سے بھر جاتا, اس کا دل اللہ کے ذکر میں مصروف ہو جاتا. زندہ پیر نے شریعت مطہرہ کو تھاما, زندہ پیر نے اللہ کے دین کو تھاما, نہ صرف خود دین کو تھاما بلکہ لاکھوں لوگوں کو صراط مستقیم پہ گامزن کیا. انہوں نے اللہ کے دین کو تھاما, اللہ نے ان کو یہ عزت اور مقام عطا فرما دیا. آج بھی میں یہ کہنا چاہتا ہوں جو بھی زندہ پیر کے رنگ میں رنگنا چاہتا ہے, یہی پیغام ہے زندہ پیر کا, یہی پیغام ہے بادشاہ صاحب کا, یہی پیغام ہے پیر حبیب اللہ شاہ صاحب کا, یہی پیغام ہے گھمکول میں آنے والوں اس خانقاہ کا کہ الزم دین اللہ. جو زندہ پیر کے رنگ میں رنگنا چاہتا ہے اللہ کے دین کو تھام لے وہ اس رنگ میں رنگا چلا جائے گا, وہ بھی اس رنگ میں رنگ جائے گا. اللہ اکبر. امام بغوی اپنی تفسیر میں, اس آیت کی تفسیر میں سید المفسرین حضرت عبداللہ بن عباس کا قول رکھتے ہیں. حضرت عبداللہ بن عباس کہتے ہیں کہ جیسے کپڑے پر رنگ چڑھے تو نظر آتا ہے نا, کپڑے پہ اگر کالا رنگ چڑھے تو بتانے کی ضرورت نہیں پڑتی یہ کالا رنگ ہے. آج کل لوگوں کو اپنی ولایت کے بارے میں بتانے کی ضرورت پڑتی ہے, منوانے کی ضرورت پڑتی ہے, بڑی بڑی باتیں کرنی پڑتی ہے کہ یہ دیکھو اس طرح یہ ہے, اس طرح یہ ہے, اپنی ولایت ثابت کرنے کے لیے بڑی کوشش کرنی پڑتی ہے. حضرت عبداللہ بن عباس کہتے ہیں کہ جس طرح کپڑے پہ رنگ چڑھے نا تو بتانے کی ضرورت نہیں پڑتی کہ یہ کالا رنگ ہے یا نیلا رنگ ہے, جب کپڑے پہ رنگ چڑھتا ہے تو نظر آتا ہے. حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں اسی طرح اگر کسی پہ اللہ کا رنگ چڑھتا ہے نا, جب بندہ مومن تعلیمات دین کو اپنا لیتا ہے, اب رسول اللہ کی اتباع کرتا ہے, شریعت مطہرہ کو تھام لیتا ہے, تو حضرت عبداللہ بن عباس کہتے ہیں پھر اس کو بتانے کی ضرورت نہیں پڑتی کہ اس پر اللہ کا رنگ ہے بلکہ اس پہ اللہ کا رنگ نظر آتا ہے. لوگوں نے پوچھا حضرت اللہ کا رنگ کیسے نظر آئے گا, اللہ کا رنگ انویزیبل نہیں ہے, کہاں اللہ کا رنگ نظر آتا ہے؟ لوگوں نے کہا حضرت یہ کوئی نیلا پیلا رنگ تو نہیں ہے جو نظر آئے گا, کیسے پتا چلے گا کہ کسی پر اللہ کا رنگ ہے یا نہیں؟ آپ نے فرمایا جو پانچ وقت مصلی پہ نظر آئے سمجھ لینا اس پر اللہ کا رنگ ہے, جو اللہ کی عبادت میں مصروف نظر آئے سمجھ لینا اس پر اللہ کا رنگ ہے, جو رسول اللہ کی شریعت پہ چلتا نظر آئے سمجھ لینا اس پہ اللہ کا رنگ ہے, جو گناہوں سے بچتا نظر آئے سمجھ لینا کہ اس پہ اللہ کا رنگ ہے. میں نے جب یہ تفسیر پڑھ کے زندہ پیر کو دیکھا تو مجھے یہ نظر آیا زندہ پیر خود ہی نمازی نہیں تھے بلکہ لاکھوں لوگوں کو نمازی بنا دیا, زندہ پیر خود ہی ذاکر نہیں تھے بلکہ لاکھوں لوگوں کو ذاکر بنا دیا, زندہ پیر صرف خود ہی اللہ کی اور رسول اللہ کی شریعت پہ قائم نہیں تھے, زندہ پیر نے لاکھوں لوگوں کو صراط مستقیم پر گامزن کر دیا. اور تم کول میں آنے والو تمہیں مبارک ہو, اللہ نے تمہیں ایسا پیر دیا ہے جو صرف خود ہی رنگ میں نہیں رنگا بلکہ لاکھوں لوگوں کو اس نے اللہ کے رنگ میں رنگ دیا ہے, لاکھوں لوگوں کو عزت پاک نے اللہ کے رنگ میں رنگا ہے, اللہ کے رنگ میں رنگا ہے. ہم جو کہتے ہیں نا اللہ کے رنگ میں رنگنا ہے تو خانقاہوں میں آؤ, گھمکول میں آؤ, اس کی وجہ ہے. مفسرین نے کہا فرائض کے بعد تین نشانیاں ہیں اللہ کے رنگ کی جن کا تعلق باطن کے ساتھ ہے. سب سے پہلی کہ دل میں اللہ اور اس کے رسول کے سوا کوئی نہ ہو, دوسری کہ اعضاء بدن شریعت کی مخالفت نہ کرے, تیسری لوازمات میں سے یہ ہے کہ انسان ایک لمحہ بھی اللہ کی یاد سے غافل نہ ہو. رنگ گھر میں بھی چڑھ سکتا ہے لیکن میں اس لاکھوں کے مجمع سے سوال کرتا ہوں جتنی دیر سے تم گھمکول میں بیٹھے ہو بتاؤ ایک لمحہ بھی شریعت سے مطاہرہ کی نافرمانی کی ہے؟ جواب یہی ہوگا ہرگز نہیں کی. جتنی دیر گھمکول میں بیٹھے رہے ہو ایک لمحہ بھی اللہ کی یاد سے غافل گزرا ہے؟ جواب یہی ہے ہرگز نہیں. وہ یہاں تو ہر وقت لا الہ الا اللہ کا ذکر ہوتا ہے, یہاں تو ہر وقت
قرآن کی تلاوت ہوتی ہے, جب سے کمکول آئے ہو ایک لمحہ بھی اللہ اور اس کے رسول کے سوا کوئی دل میں آیا ہے؟ جواب یہی ہوتا ہرگز نہیں. یہی تو وجہ ہے ہم کہتے ہیں آؤ کمکول میں کوئی مردہ دل بھی آئے گا, زندہ پھر اس کا دل کو اللہ کے رنگ میں رنگ کے زندہ کر دیں گے, زندہ کر دیں گے. اب مفسرین کہتے ہیں, مفسرین نے کہا کہ جب انسان اس انداز میں شریعت مطہرہ کو اپناتا ہے, اپنے اوپر دین کو تاری کر لیتا ہے, آپ فرماتے ہیں اس کا دل نور سے منور ہو جاتا ہے, اس کا دل اللہ کے نور سے منور ہو جاتا ہے. اور وہ کہتے ہیں یہ وہ مقام ہے کہ انسان اللہ کی صفات کا مظہر بن جاتا ہے. کہا کہ اللہ کی صفات کا مظہر انسان کیسے بنے گا, اللہ کی صفات کا مظہر کیسے بنے گا انسان؟ سنو کیا فرق ہے تم میں اور یہ بادشاہ صاحب کی نگاہ میں, سنو کیا فرق ہے ہم میں اور زندہ پیر کی نگاہ میں. بخاری میں حدیث موجود ہے, حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ نے فرمایا کہ جب کوئی بندہ نفلی عبادت کے ذریعے میرا قرب پاتا ہے نا, مجھے جو ٹائم قبلہ پیر صاحب نے ارشاد فرمایا وہ حضرت کی بہت محبت ہے, لیکن میں اس سے پہلے انشاءاللہ اپنی گفتگو کو سمیٹ لوں گا, میں اس سے پہلے اپنی گفتگو کو سمیٹوں گا, کیونکہ میں گھمکول شریف کتاب کے لیے نہیں آتا, زندہ پیر کے فیضان سے حصہ لینے کے لیے آتا ہوں, اور میں الحمدللہ اپنے گھر میں آتا ہوں, میں اپنے گھر میں آتا ہوں. مجھے جو ٹائم حکم ہوا ہے میں نے اس سے پہلے بات کو سمیٹنا ہے. اللہ اکبر. حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اللہ فرماتا ہے کہ جب کوئی نفلی عبادت کے ذریعے میرا قرب پاتا ہے نا, زندہ پیر کی زندگی میں مجھے عبادات کے سوا کچھ بھی نظر نہیں آتا, تبلیغ دین کے سوا کچھ بھی نظر نہیں آتا. جب کوئی نفلی عبادت کے ذریعے میرا قرب حاصل کرتا ہے, اللہ فرماتا ہے میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے, پہلے فرمایا میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے, میں اس کے کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے, یہ بھی بخاری میں موجود ہے, فرمایا میں اس کے پاؤں بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے. امام فخر الدین رازی کہتے ہیں اب جب اللہ کسی کی آنکھ بنتا ہے نا, تو پھر وہ عام آنکھ کی طرح نہیں ہوتی, آنکھ انسان کی ہوتی ہے لیکن اس میں بصارت خدا عطا فرماتا ہے. ایک عام انسان صرف اپنے سامنے کی چیزوں کو دیکھ سکتا ہے, اللہ جس کی آنکھ بن جاتا ہے وہ زندہ پیر ہوتا تو کوہاٹ میں ہے, لیکن دنیا کے کسی مقام پہ بھی اگر زندہ پیر کا غلام تکلیف میں ہو یا اس میں نکاح کرم فرما سکتا ہے. فرمایا میں اس کا کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے. امام فخر الدین رازی کہتے ہیں عام کان ایک حد تک سن لیتا ہے, اللہ جس کے کان بن جائے وہ دنیا کے کسی کونے سے بھی پکارو تو صدا کو سنتا ہے. زندہ پیر کا غلام ہو دنیا کے کسی کونے میں بھی ہو, تکلیف پڑے یا زندہ پیر کہہ کے پکارنا, تمہارے شیخ اس کو سن بھی سکتے ہیں اور مدد کر بھی سکتے ہیں. پھر کہا مجھے اس کی زبان پہ اتنی غیرت ہوتی ہے گویا کہ وہ مجھ سے کچھ بھی سوال کرے میں اس کو عطا فرما دیا کرتا ہوں. یہ ہے کہ بندہ اللہ کی صفات کا مظہر بن جاتا ہے, بندہ اللہ کی صفات کا مظہر بن جاتا ہے. اللہ اکبر. یہ ہے صفات اللہ کا معنی, یہ ہے صفات اللہ کا معنی کہ انسان اللہ کی صفات کا مظہر بن جاتا ہے, انسان شریعت مطہرہ کا پابند ہو جاتا ہے. یہ فرمانے کے بعد اللہ نے بتا کیا فرمایا, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ صِبْغًا. اب بتاؤ اللہ کے رنگ سے بہتر کس کا رنگ ہے؟ تم کال میں آنے والوں یہ سب بات اگر میں کسی کو کہیں اور سمجھاؤں نا کہ اللہ کے رنگ سے بہتر کوئی رنگ نہیں ہے, تو پوچھنے والا اگر مجھ سے پوچھے کہ میں محسوس کرنا چاہتا ہوں اللہ کے رنگ کو, تو میں یہی کہوں گا کہ بھئی اس میں تو وقت لگے گا, تم عبادات کرو, تم ذکر کرو, تم نوافل پڑھو, ایک وقت آئے گا تم پہ رنگ چڑھ جائے گا اور تم اس رنگ کو محسوس کر لو گے. لیکن گھمکول میں آنے کے بعد مجھے یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے, گھمکول میں آ کے یہ کہا جا سکتا ہے وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ صِبْغًا, وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ صِبْغًا, بتاؤ اللہ کے رنگ سے بہتر کون سا رنگ ہے؟ کیونکہ یہ گھمکول کی وادی وہ وادی ہے کہ یہاں اللہ کے ذکر کی وہ کیف وہ مستی ہے, وہ کیف وہ سرور ہے, وہ سکون ہے کہ یہاں کے تو پہاڑ بھی اللہ کا ذکر کرتے نظر آتے ہیں. ذرا میں مجمع سے کہتا ہوں زندہ پیر کا گنبد دیکھو, تم نے زندہ پیر کا اگر چہرہ نہیں بھی دیکھا زندہ پیر کا گنبد دیکھو, آپ اٹھا کے بتاؤ اللہ کا رنگ نظر آ رہا ہے یا نہیں آ رہا؟ کس کس کو زندہ پیر کا دربار کو دیکھ کے اللہ کا رنگ نظر آ رہا ہے؟ ذرا دائیں دیکھو, ذرا بائیں دیکھو, ذرا آگے دیکھو, ذرا پیچھے دیکھو, کمکول میں تمہیں ہر
آنسو اللہ کا رنگ چھلکتا نظر آئے گا. اس جگہ سے اللہ کا رنگ چھلکتا ہے اور ہمارے سینوں پہ گرتا ہے. ذرا بادشاہ صاحب کا چہرہ دیکھو نا, ذرا ایک بار سارا مجمع بادشاہ صاحب کا چہرہ دیکھے. اے آر وائی اسکرین میں ذرا بادشاہ صاحب کا چہرہ دکھائے, بتاؤ دل گواہی دیتا ہے یا نہیں دے گا کہ زندہ پیر کے اس بیٹے کو اللہ اپنے رنگ میں رنگ چکا ہے. میں بادشاہ صاحب سے کہنا چاہوں گا, میں حبیب اللہ شاہ صاحب سے کہنا چاہوں گا, اور میں زندہ پیر سے یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ یہاں یہ جو لاکھوں لوگ دور دور سے آئے ہیں یہ آپ کو دیکھ رہے ہیں. آپ ان کو دیکھو اور اللہ کے رنگ میں رنگ ڈالو, رنگ ڈالو. ذرا مجھے بتاؤ یہاں اللہ کا رنگ نظر آتا ہے یا نہیں آتا؟ ذرا ہاتھ اٹھا کے بتاؤ اللہ کا رنگ نظر آتا ہے یا نہیں آتا؟ انہوں نے صرف نعرے نہیں لگائے, اور میں بتانا چاہتا ہوں کمکول کو اپنا کام بتانے کی ضرورت نہیں ہے. کمکول کا کام بولتا ہے, ختم نبوت کا نعرہ کمکول میں چار سال سے نہیں لگ رہا, 60 سال سے لگ رہا ہے. یا رسول اللہ کا نعرہ یہاں 4 سال سے نہیں لگ رہا, 60 سال سے لگ رہا ہے, اور قیامت کی صبح آ جائے گی یا اللہ کا ذکر جاری اور ساری رہے گا. حبیب اللہ شاہ صاحب ایک لمحہ کھڑے ہوئیے, ایک بار ذرا کھڑے ہوئیے. میں بادشاہ صاحب کے لیے تو یہ گستاخی نہیں کر سکتا, بتاؤ کون کون اللہ کے رنگ میں رنگنا چاہتا ہے؟ ذرا ہاتھ اٹھا کے بتاؤ کون کون اللہ کا رنگ دینے آیا ہے. حبیب اللہ شاہ صاحب یہ سارے یہاں اس لیے آئے ہیں کہ آپ اللہ کے رنگ میں ان کو رنگ دیں. آج ذرا اپنے دادا زندہ پیر کا, اپنے والد بادشاہ صاحب کا نظر کا پیغام ایسے دہرائے کہ یہ سارا مجمع اللہ کے رنگ میں رنگ دے. ایک بار ذرا اللہ کا ذکر کرو کہ تمہارے شیخ تمہیں اس رنگ میں رنگ دے. ہاتھ اٹھا کر ذکر کرو, بلند آواز میں ذکر کرو. میں نعرہ لگاؤں گا, آپ نے چاروں طرف نظر کو دوڑانا ہے, چاروں طرف نظر کو دوڑانا ہے, اور ان کو اللہ کے رنگ میں رنگنا ہے. یاد رکھنا, مجھے پتا ہے بات جو زبان سے کرتا ہے انسان اس کا ذمہ دار ہوتا ہے. الحمدللہ ہم اہل تصوف کے غلام ہیں, ہمیں پتا ہے اگر اللہ والے کا بیٹا اس رستے پہ قائم ہو تو جو اللہ والے کی نگاہ ہوتی ہے وہی اس کے بیٹے میں تاثیر آتی ہے. حبیب اللہ شاہ صاحب ایک بار ذرا نظر دھڑائیے, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالہ, نعرہ رسالہ, نعرہ رسالہ, تاجدار ختم نبوت, تاجدار ختم نبوت, ہم کو شریف بیٹھیے. میں نے کہا جو مجھے حکم ہوا وقت کا اس سے پہلے ہی بات کو ختم کرنا. مجھے سننے والے جانتے ہیں الحمدللہ دامن کو مصطفیٰ نے بھرا ہوا ہے. ہر جگہ ہم یہ بات نہیں کرتے, خوش آمد وہ ہوتی ہے جو کسی میں خوبی نہ ہو اور اس کو اس میں گھسوڑا جائے, لیکن جو صفت کسی میں موجود ہو اس کا اعتراف نہ کرنا یہ فقیر کی نشانی ہوتی ہے. کون ہے جو یہ کہہ سکتا ہے کہ زندہ پیر نے لوگوں کے سینوں کو دلوں کو زندہ نہیں؟ بات کو سمیٹ رہا ہوں بھائی, تم نے بڑے بڑے بادشاہوں کے دربار دیکھے ہوں گے, بڑے بڑے بادشاہوں کے محلات دیکھے ہوں گے, لیکن آج ذرا یہ منظر بھی تو دیکھو. تشریف رکھیے, بیٹھ جائیے. کینا کینا ہی کہتے ہیں نا پشتوں میں, کینا کانا, بیٹھ جائیے. اللہ اکبر. عدنان قادری نے مجھے, آج تک صاحب نے مجھے پشتو نہیں سکھائی لیکن میں نے خود آ گئی ہے الحمدللہ. میں بتا رہا تھا بڑے بڑے بادشاہوں کے محل بھی تم نے دیکھے ہوں گے, لیکن آج ذرا یہ زندہ پیر کا دربار دیکھو نا. بتاؤ کسی محل میں یہ کیف و مستی دیکھی ہے؟ کسی محل میں یہ سرور دیکھا ہے؟ کسی محل میں یہ سکون قلب ملتا ہے؟ ارے یہی تو ملک ہے جو دنیا میں نہیں ہے.
سے 10 سال پہلے پتا نہیں یہاں کس کی حکومت تھی، آج سے 5 سال پہلے یہاں پتا نہیں کس کی حکومت تھی، آج کسی اور کی حکومت ہے، یہی دنیا ہے، کل کسی اور کی حکومت ہوگی، لیکن 10 سال پہلے جو زندہ پیر کا مزار تھا 5 سال پہلے اس سے زیادہ تھا، آج اس سے زیادہ ہے، کل اس سے زیادہ ہوگا، یہی تو فرق ہے، دنیا کا رنگ 4 دن کی چاندنی پیرل دھیری رہا، اللہ کا رنگ بڑھتا چلا جاتا ہے، بڑھتا چلا جاتا ہے، یہی تو اللہ کا رنگ ہے، یہ اللہ کا رنگ ہے، ذرا دل سے بتاؤ، دل اللہ کا ذکر کرتا ہے جب بولا، میں کہتا ہوں یہی سب سے بڑی کرامت ہے، یہی سب سے بڑی کرامت ہے، زندہ پیر اس رنگ میں رنگے ہوئے ہیں جو رنگ ابو بکر پہ چلا تو افضل البشر بعد ازم دیا بنا دیا، جو رنگ عمر بن خطاب پہ چڑا تو فاروق اعظم بنا دیا، جو رنگ عثمان غنی پہ چلا تو قابل الحیا والایمان بنا دیا، جو رنگ علی پہ چلا تو حیدر بنا دیا، زندہ پیر کا رنگ کوئی نیا رنگ نہیں ہے، میں پھر کہتا ہوں میں ہر جگہ ایسے بات نہیں کرتا لیکن یہاں کام ہوتا نظر آتا ہے، یہ وہی رنگ ہے زندہ پیر پہ جو علی حجویری پہ چڑھا تو گنج بخش فیض عالم بنا دیا، حضرت عبد القادر پہ چلا تو غوث اعظم بنا دیا، یہی رنگ آپ کے پیر زندہ پیر پہ چڑھا تو وہ زندہ پیر بنا دیا۔ اچھا میں نے ایک کتاب منگوائی گنگول شریف، میں نے ایک کتاب منگوائی، میں پھر کہتا ہوں میں جو وقت دیا گیا اس سے پہلے مائک چھوڑوں گا انشاءاللہ، میں نے ایک کتاب منگوائی گنگول شریف، میں نے اس میں پڑھا کہ زندہ پیر جب مدینہ شریف گئے نا ادھر انہیں خواب میں بشارت ہوئی اور حضور کے لنگر سے زندہ پیر کا لقب عطا ہوا، میں نے کہا واہ زندہ پیر، کسی کو لقب اس کے پیر نے دیا، کسی کو لقب اس کے مرید نے دیا، کسی کو لقب علماء نے دیا، کسی کو عہدہ ریاست نے دیا، زندہ پیر تجھے لقب بھی ملا تو دربار مصطفیٰ سے ملا، رسول اللہ نے ان کو زندہ فرما دیا تو پھر اللہ نے ان کا نام ایسا زندہ کیا کہ قیامت کی صبح آ جائے گی زندہ پیر کا نام ختم نہیں ہوگا۔ ابھی عدنان قادری کہہ رہے تھے نا کہ بڑے بڑے دربار بند ہو گئے یا کھلا رہا، یہاں کیا حالات ہوئے سب کو پتا ہے، مجھے اس پہ تبصرہ نہیں کرنا، کیا حالات ہوئے تھے عرصہ پہلے اس علاقے میں، ہر دربار بند ہو گیا تھا، دربار سے مراد دنیاوی دربار، بازار کھولتے ہوئے لوگ ڈرتے تھے، سڑک پہ نکلتے ہوئے لوگ ڈرتے تھے، لیکن زندہ پیر کے مزار پہ یوں ہی اللہ کا ذکر جاری ہے، یہ ان کی کرامت ہے، یہ ان کی کرامت ہے۔ اچھا پھر زندہ پیر جو یہاں ہے آپ کو پتا ہے نا کنہوں نے بھیجا ہے، ان کو پتا ہے کنہوں نے بھیجا ہے، کسی کو کہیں پہ اس کے شیخ نے بٹھایا، کسی کو کہیں پہ ریاست نے بٹھایا، زندہ پیر کو یہاں رسول اللہ نے بٹھایا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ بتاؤ اگر وزیر اعظم کسی کو کہیں پہ بٹھا دے، جب تک اس وزیر اعظم کی حکومت ہو نا تب تک وہاں سے اس کو کوئی اٹھا نہیں سکتا، ان کو یہاں رسول اللہ نے بٹھایا ہے، رسول اللہ کی حکومت ہمیشہ کے لیے ہے، زندہ پیر کا دربار کوئی نہیں روک سکتا، یہاں فیضان بڑھتا چلا جائے گا، یہاں فیضان بڑھتا چلا جائے گا انشاءاللہ۔ اللہ اکبر، گنگول شریف میں یہاں آنے والوں، میں نے زندہ پیر کے بارے میں جب میں یہاں نہیں آیا تھا نا تو میں نے سنا، میں یہاں پیر حبیب اللہ شاہ صاحب کی دعوت پہ حاضر ہوا تھا، حضرت کے حکم پہ حاضر ہوا تھا، جب پہلی بار حاضر ہوا، میں جب یہاں حاضر ہوا نا تو میں نے پہلے زندہ پیر کے بارے میں پڑھا تھا کہ بابا جب سے حضور نے حکم دیا نا بابا جی ساری دنیا چھوڑ کے یہاں آ کے اللہ اور اس کے رسول کی یاد میں گم ہو گئے، یہاں ایک چھوٹا سا کمرہ ہے جس میں ٹانگیں بھی بمشکل سیدھی کی جا سکتی ہیں، قادری صاحب جہاں ٹانگیں بھی سیدھی کرنا مشکل ہوتا ہے اس کمرہ میں زندہ پیر بیٹھے اور ساری زندگی اللہ کا ذکر کر دیا، زندہ پیر نے کوئی دورہ نہیں کیا، کوئی سوشل میڈیا پہ تقریریں نہیں کی، کوئی میڈیا پہ تقریریں نہیں کی، کوئی اخبار میں آرٹیکل نہیں لکھے، زندہ پیر نے کہیں دورہ نہیں کیا، میرے جدے آلہ کا پیر خانہ چورا شریف کا سجادہ بھی تشریف فرما ہے، زندہ پیر نے جو ہے
یہاں پر آ کے کوئی فیس بک لائیو نہیں کیا, کوئی میڈیا چینل پہ لائیو نہیں گئے, کہیں دورہ نہیں کیا. میں نے سوچا تھوڑا سا لوگ ہوں گے, نہ کہیں گئے, نہ کسی میڈیا پہ آئے, نہ کہیں جو ہے ان کی ویڈیو ملتی ہے, تھوڑے سے لوگ ہوں گے. میں آیا, میں نے دیکھا لاکھوں لوگ ہیں, کلو میٹر کا اجتماع ہے. میں وہ شہر میں مبتلا ہو گیا. میں نے کہا یہ نہ زندگی میں کہیں گئے, نہ ہی کوئی میڈیا کا استعمال ہے. یہ دنیا یہاں آئی تو آئی کیسے؟ میں نے ابن ماجہ اور طبرانی میں ایک حدیث پڑھی جس کا مفہوم آپ کے آگے بیان کرتا ہوں. اس حدیث سے مجھے پتا چلا یہ گمکول میں کہاں کا رنگ ہے. میں نے پڑھا, حضور نے فرمایا جو بندہ اللہ کی خاطر دنیا کو ترک کر دیتا ہے نا, اللہ دنیا کو اس کی طرح پڑھائی کر دیتا ہے. لاکھوں لوگوں میں کہتا ہوں تم نے یہاں پر خود نہیں آئے, زندہ پھر اللہ کے لیے دنیا کو چھوڑا, چھوڑا اللہ نے دنیا کو زندہ پھر کے دروازے پر بھیج دیا. حرم بن حبان کا قول ابن کثیر نقل کرتے ہیں, اور وہ قول یہ ہے, حرم بن حبان نے کہا جب بندہ اللہ کی طرف جھکتا ہے نا سج کے دل سے, اللہ لوگوں کو اس کی طرف جھکا دیتا ہے. زندہ پیر اللہ کے آگے جھکے, تمہارے دلوں کو ان کی طرف اللہ نے جھکایا. یہ ذکر صبح قیامت تک رہے گا. اللہ نے فرمایا ہے نا فذکرونی اذکرکم, تو میرا ذکر کر میں تیرا ذکر کروں گا. علامہ غلام ربانی افغانی تشریف فرما ہے, امام عاصم بیٹھے ہیں. اللہ کریم نے جب یہ فرمایا تو غوث اعظم فرماتے ہیں اس کی تفسیر میں کہ فذکرونی حیث انت اذکرکم حیث انا, تو اپنی حیثیت کے مطابق میرا ذکر کر, میں اپنی شانوں کے مطابق تیرا ذکر کروں گا. زندہ پیر نے اپنی حیثیت کے مطابق اللہ کا ذکر کیا, اب یہ لاکھوں لوگوں میں زندہ پیر کا ذکر زندہ پیر صرف خود اس رنگ میں نہیں رنگے تھے, بلکہ زندہ پیر نے لاکھوں لوگوں کو اس رنگ میں رنگا. ذرا دیکھو نا یہ اسٹیج پر یہ جو بزرگ بیٹھے ہیں, یہ جو اسٹیج پر خلفاء بیٹھے ہیں, ہر ایک کا چہرہ جگمگا رہا ہے, ہر ایک کی جبین زندہ کے نور سے جگمگا رہی ہے. اگر میں اسٹیج پر بیٹھے زندہ پیر کی نگاہوں کے تراشے لوگوں سے پوچھوں تمہیں یہ رنگ کہاں سے ملا, تو تمہارا جواب کیا ہوگا؟ ایک جواب ہوگا کہ یہ رنگ ملا تو زندہ پیر کی نگاہ سے ملا. اگر یہ رنگ ملا تو زندہ پیر کی نگاہ سے ملا, یہ رنگ ملا تو زندہ پیر کی نگاہ سے ملا. بھئی یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ دنیا کا رنگ کسی پہ چڑھے, دولت کا رنگ چڑھے, شہرت کا رنگ چڑھے تو نظر آئے, اللہ کا رنگ چڑھے تو نظر نہ آئے؟ زندہ پیر پر اللہ کا رنگ ہے, اسی لیے تو عالم کا رنگ. آخری جملے میرے سماعت کر لیجیے, اللہ اکبر. ابھی جو حضرت نے ٹائم دیا اس میں کافی ٹائم ہے, لیکن میں بات کو چھوڑ رہا ہوں. یہ حضرت کی محبت ہے. اللہ تعالیٰ پیر حبیب اللہ شاہ صاحب کو سلامت رکھے اور یہ دربار ہمیشہ سلامت رہے. میں پھر کہتا ہوں کبھی گھمکول آ کے دیکھ لینا, حیرت ہوگی کہ لاکھوں لوگ جمع ہوتے ہیں, کام صرف ایک ہوتا ہے, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ. اس کے سوا کوئی یہاں کام نہیں ہے. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. گمکول کے فضائیں گواہی دیتی ہیں کہ یہاں ہر وقت اللہ کا ذکر ہو رہا ہوتا ہے. میری پیر حبیب اللہ شاہ صاحب سے محبت ہے. میں کبھی کبھی ایسا بھی کرتا ہوں, حضرت کو تھوڑی دیر پہلے بتا کے رات ایک بجے حضرت سے ملاقات کے لیے حاضر ہو جاتا ہوں. رات ایک بجے بھی اگر میں یہاں کبھی بغیر بتایا بھی آیا نا, تو گمکول کی وادی میں بندہ انٹر ہوتا ہے, یہاں کے سپیکر سے لا الہ الا اللہ کا ذکر سننے میں آ جاتا ہے. ایک لمحہ بھی یہاں ذکر رکتا نہیں ہے. آج سے 60 سال پہلے جب زندہ پیر یہاں آئے نا, یہ بیابان جنگل تھا, یہاں کو یہ کوہاٹ کا شہر بھی اس وقت ایسے آباد نہیں تھا. یہاں آتے ہوئے بھی لوگ گھبراتے تھے جنگل میں, لیکن زندہ پیر یہاں آئے 60 سال کے مختصر عرصے میں, یہاں پر یہ لاکھوں لوگوں کا آ جانا 60 سال کے مختصر عرصے میں, اس جگہ کا مرجع خلاق بن جانا 60 سال کے مختصر عرصے میں, یہاں سے پیر پوری دنیا میں پھیل جانا, یاد رکھنا یاد اللہ ہوں کی سنداز میں صدا بلند ہونا, یہ ہے خدمت اللہ کی زندہ مثال, اور یہ ہے زندہ پیر کی زندہ کرامت. زندہ پیر
جب تک زندہ رہو اللہ کا ذکر کرتے رہو، زندہ پیر جب دنیا سے بھی گئے زبان پہ اللہ کا ذکر جاری تھا، زندہ پیر کے مزار پہ بھی ہے اللہ ہی کا ذکر جاری ہے۔ میرے مصطفیٰ کی حدیث ہے، مرتاد میں بھی بولا نکالی لگی اور یہ بیان میں اسماعیل حق کی نقل کرتے ہیں۔ حضور نے فرمایا کہ جیسے جی جیسے ہی مرے گا، جیسے مرا ویسے اٹھے گا، زندہ پیر جی دنیا ہی کہتے ہوئے دنیا سے تیرے بھی اللہ ہی کہتے ہوئے، اور میرا اقبال ہے سب سے شاف اللہ کا ہی۔ ایک بار کون کون چاہتا ہے کہ قیامت کے دن زندہ پیر کے ساتھ اللہ کا ہی کرتے ہوئے محشر کے میدان میں آؤ؟ ایک بار اللہ کا ایسا ذکر کرو کہ یہ بادو پیر چور ہے اور زندہ پیر تمہارا نام اس بارو میں لکھ لو جن کو ساتھ لے کر جانا ہے۔ اللہ کا یقین مثال جار ہونا چاہیے، فقیر دل مثال جار ہونا چاہیے۔ اللہ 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 یہی اپنی بات اللہ میں یہی پہ بات ختم کرتا ہوں۔ اللہ گھمکول شریف کے پاس کو سلامت رکھے، اللہ گھمکول شریف سے یہ کرم کا چشمہ جاری اور ساری ہے، اس کو سلامت رکھے، اس کو آباد و شاد رکھے۔ یہ خانقاہ اسی طرح لوگوں کے دلوں کو اللہ کے رنگ میں رنگتی چلی جائے۔ گھمکول شریف کا لنگر بھی کرامت ہے، ان خانقاہوں میں گھمکول شریف میں اللہ والوں کا درباروں میں کسی کا لنگر دینے سے پہلے اس کا مسلک نہیں پوچھا جاتا، اس کا مذہب نہیں پوچھا جاتا، یہاں ہر ایک کا لنگر دیا جاتا ہے۔ جو یہاں کا لنگر کھاتا ہے اس کے سینے میں ایمان کا نور جاتا ہے۔ یہی تعلیمات ہے ان اللہ والوں کی۔ ان اللہ والوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حسن اخلاق سے دین کو پھیلایا ہے۔ زندہ پیر کا ہو، حاج عبد الکریم ہو، داتا علی حجویری ہو، غوث اعظم ہو، ان اللہ کے ولیوں نے کوئی مسلمان ہے یا نہیں ہے اس کو حسن اخلاق سے پیش آئے ہیں، اس کے ساتھ عزت سے پیش آئے ہیں، اس کے ساتھ احترام سے پیش آئے ہیں، اور ثابت کیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دین محبت کا دین ہے۔ کیونکہ میلاد مصطفیٰ کا مہینہ ہے، ایک نعرہ میلاد کا لگانا ہے، ایک نعرہ میلاد کا لگانا ہے، اور اسی پہ میں نے بات کو مائک کو چھوڑ دینا ہے۔ سرکار کی آنا ہے، ربیع الاول ہے بھائی، اور زندہ پیر کا دربار ہے بھائی۔ حضور ایک شعر پڑھ دوں نواز شریف، ایک شعر۔ نثار تیری چہل پہل پہ ہزاروں عید رکھ لیے، نثار تیری چہل پہل پہ ہزاروں عید خدا کا خاص ایک احسان ہے یہ اولیاء اللہ۔ یہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ تک پہنچانے کی سعادت حاصل کی ہے۔ ستارہ کیمیکل، دی لارجسٹ کاسٹک سوڈا پلانٹ ان پاکستان۔ یا نبی ہم گناہ گاروں کو درد فرقت سے اب جلا دینا، یا نبی ہم گناہ درد فرقت سے اب جی
جلا دینا امتی ہے تمہارے شاہ امم امتی